الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ والصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ میٹھے میٹھے اسلام بھائیو اور مدنی چینل کے ناظرین، آئیے دعوت اسلامی کی مدنی خبریں سنتے ہیں۔ الحمدللہ عز و جل مبلغ دعوت اسلامی و نگران مرکزی مجلس شورا حضرت مولانا حاجی محمد عمران عطاری سلمہ الباری نے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی میں مجلس رابطہ کے اسلامی بھائیوں کا مدنی مشورہ فرمایا۔ اس دوران نگران شورا نے شرکا کو اپنے مدنی پھولوں سے نوازا۔ اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں۔ مدنی مرکز فیضان مدینہ سردار آباد فیصل آباد میں منعقد افطار کا سلسلہ ہوا، جس میں رکن شورا و نگران پاکستان انتظامی کابینہ حاجی محمد شاہد طاری سلمہ الباری نے بھی شرکت فرما کر اپنے مدنی پھولوں سے نوازا۔ نیز مناجات کا سلسلہ بھی ہوا اور اس کے بعد کھانا بھی تناول فرمایا۔ فیضان سنت صفحہ 1440 باجت الاسرار کے حوالے سے لکھا ہے، ایک مرتبہ رمضان شریف کے چاند کے بارے میں کچھ اختلاف پیدا ہو گیا۔ بعض لوگ کہتے تھے کہ رات کو چاند ہو گیا، بعض کہتے تھے نہیں ہوا۔ حضور غوث اعظم علی رحمت اللہ الاکرم کی والدہ ماجدہ، نام کیا ہے آپ کا؟ ام الخیر فاطمہ رحمت اللہ تعالی علیہ نے ارشاد فرمایا، میرا یہ بچہ یعنی ہمارے غوث پاک علی رحمت اللہ الرزاق جب سے پیدا ہوا ہے رمضان شریف کے دنوں میں سارا دن دودھ نہیں پیتا، اور آج بھی میرے بچے نے دودھ نہیں پیا، اس لیے غالباً رات کو چاند ہو گیا ہے۔ چنانچہ پھر تحقیق کرنے پر ثابت ہو گیا کہ چاند ہو گیا ہے۔ غوث اعظم متقی ہر آن میں چھوڑا ماں کا دودھ بھی رمضان میں۔ پیر کا روزہ سنت ہے، جمعرات کا روزہ رکھنا بھی سنت ہے، اس کی بھی توفیق عطا فرمائے۔ خدا تجھ سے میری دعا ہے، میٹی کے سادہ سے بلبل میں کھاؤ، عمل کا ہو جذبہ عطا یا الہی۔
الحمدللہ عز و جل باب المدینہ کراچی کے علاقے کینٹ کے ٹیلی فون ایکسچینج میں سنت بھرے اجتماع کا سلسلہ ہوا، جس میں مبلغ دعوت اسلام اور رکن شورا نے سنت بھرا بیان فرمایا، جس میں انہوں نے حضور صاحب رحمت اللہ تعالی کی سیرت کو بیان کیا اور اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کا ذہن دیا۔ نیز بیان کے دوران رکن شورا نے اسلامی بھائیوں کو ہفتہ وار اجتماع میں پابندی کے ساتھ شرکت کرنے اور مدنی نامات کی اہمیت کو بیان کرتے ہوئے مدنی نامات پر عمل کرنے کی ترغیب دلائی۔ اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو، اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو۔ اللہ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، دعوت اسلامی کے شعبے مجلس تراجم کے تحت امیر اہل سنت دامت برکات العالی کے مختلف کتب و رسائل کم و بیش 20 زبانوں میں شائع ہو چکے ہیں۔ الحمدللہ عز و جل حال ہی میں مجلس تراجم نے امیر اہل سنت دامت برکات العالی کی تالیف بیانات اتاریہ حصہ دوم کا عربی زبان میں ترجمہ کیا۔ آئیے اس حوالے سے رکن شورا و نگران مجلس تراجم کی گفتگو سنتے ہیں۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، الحمدللہ امیر اہل سنت دامت برکاتہم عالیہ کے کتب و رسائل کا مجلس تراجم کی طرف سے مختلف زبانوں میں ترجمے آ رہے ہیں۔ اس وقت یہ المحاضرۃ الاسلامیہ یعنی بیانات اتاریہ حصہ دوم یہ عربی میں مکتبۃ المدینہ پر آ چکی ہے۔ الحمدللہ اس کتاب میں امیر اہل سنت دامت برکاتہم عالیہ کے 12 بیانات کا عربی میں مجموعہ ہے، یہ ترجمہ ہو چکا ہے الحمدللہ۔ لہذا جو خصوصاً بالخصوص جو عرب مالک ہیں ان اسلامی بھائیوں کے لیے بہترین یہ سوغات ہے، اس کتاب کو حاصل کریں اور مبلغین عرب مالک میں اجتماعات میں عربی میں زبردست بیان بھی کر سکتے ہیں اور عرب اسلامی بھائیوں کو تحفتاً یہ پیش بھی کر سکتے ہیں۔ لہذا یہ مکتبۃ المدینہ پر المحاضرۃ الاسلامیہ کتاب حصہ دوم یہ ضرور حاصل کریں اور اس کے خوب برکتیں حاصل کریں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ الحمدللہ عزوجل باب المدینہ کراچی کے علاقے لیاری میں غمخوار اجتماع کا سلسلہ ہوا، جس میں نگران اتاری کابینہ نے سنت و برا بیان فرمایا اور پھر دعا کا سلسلہ ہوا۔ اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اے دعوت اسلام امت پریشان ہے یاری، تیری امت پریشان ہے یاری، اور کیے پہ پشیمان ہے یاری، کر دے ہم کو اپنی ملک پلشانے۔ اس کے علاوہ اسلامی بھائیوں نے صلاۃ الحاجات بھی ادا کی، اس کے بعد ہاتھوں ہاتھ استخارہ کیا گیا اور مختلف مسائل کے حل کے لیے فی سبیل اللہ عز و جل تعویذات اتاریہ بھی دیے گئے۔ امت پریشان ہے یاری، تیری امت پریشان ہے یاری، اور کیے پہ پشیمان ہے یاری، کر دے ہم کو اختتام پر نگران کابینہ نے اسلامی بھائی سے ملاقات بھی فرمائی۔ اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اللہ کرم ایسا کرے تجھ
پہ جہاں میں اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو، اے دعوت اسلام۔ الحمدللہ عز و جل عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی میں پیر شریف کے نفلی روزے کے سلسلے میں مناجات افطار کا انعقاد کیا گیا۔ اپنا پتا الحمدللہ عز و جل تبلیغ قرآن و سنت کے عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے تحت اسپین بارسلونا میں مدنی مرکز فیضان مدینہ کا افتتاح ہوا۔ اس سلسلے میں مبلغ دعوت اسلامی رکن شورا نے بذریعہ ٹیلی فون سنت و بڑا بیان فرمایا۔ آئیے آپ کو بارسلونا کے مناظر دکھاتے ہیں جہاں اسلامی بھائی رکن شورا کا بیان سن رہے ہیں۔ اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو۔ الحمدللہ عز و جل شو بزنس کی دنیا سے توبہ کرنے کے بعد سابقہ ڈانس ڈائریکٹر اور کامیڈین نے دیگر اسلامی بھائی کا ہمراہ باب الاسلام سن حیدرآباد میں مدنی قافلے میں سفر اختیار کیا۔ آئیے اس مدنی قافلے کی چند جھلکیاں دیکھتے ہیں۔ اسلام بھائیو اور مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے آج کی خبریں ملاحظہ فرمائی۔ انشاءاللہ عز و جل مزید خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ مدنی چینل دیکھتے رہیے۔
غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی انشاءاللہ عز و جل. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اے دعوت اسلام تیری روح مچی ہو.